اب میں صدر باوقار کے دربار میں حاضری دیتا ہوں، ان سے گزارش کرتا ہوں کہ برائے کرم وہ ڈائس پہ تشریف لے آئیں اور مائک پہ تشریف لے آئیں اور اپنے چند اشعار سے ہم سب کو محظوظ فرمائیں، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ اپنے تبرکن چند اشعار سے مجھے ہم اور آپ سب لوگوں کو تمام شعرا کو محظوظ فرمائیں۔ جناب کوثر معروفی آج کی اس بزم کے صدر اور آج کی اس محفل کے صدر، مائک پہ ہم اور آپ۔ بنے ہی ہیں آسمان کے لیے وہیں پہ رہنے دے جو جیل ہے جہاں کے لیے اور امیرِ شہر کے مجھ سے کبھی نہیں ہوگا، کسی کو ڈھونڈ لے تو اپنی ہاں میں آ کے کیا کہنے، کسی کو ڈھونڈ لے تو اپنی ہاں میں آ کے لیے کیا بات ہے۔ امیرِ شہر کے مجھ سے کبھی نہیں ہوگا، کسی کو ڈھونڈ لے تو اپنی ہاں میں آ کے لیے۔ دو تین شعر سن لیجیے مجھے، میں پڑھنا قابل نہیں ہوں۔ بر پہ تپا کی قہر سامانی نہیں جاتی، ابھی بر پہ دیکھیے گا ابھی بر پہ تپا کی قہر سامانی نہیں جاتی، ابھی بر پہ تپا کی قہر سامانی نہیں جاتی، بہار آئی مگر گلشن کی ویرانی نہیں جاتی، بہار آئی مگر گلشن کی ویرانی نہیں جاتی، مگر گلشن کی ویرانی نہیں جاتی۔ اور یہی غم ہے کہ غم لیتا نہیں ہے نام جانے کا، یہی غم ہے یہی غم ہے کہ غم لیتا نہیں ہے نام جانے کا، جانے کا پریشانی یہی ہے کہ پریشانی نہیں جاتی، بساوات ایسا بھی مرض ہو جاتا ہے لاحق، بساوات ایسا بھی مرض ہو جاتا ہے لاحق کہ جس میں جان چلی جاتی ہے بے جانی نہیں جاتی۔ مرد ہو جاتا ہے کہ جس میں جان چلی جاتی ہے اور مسافر چھو بھی لوں تو شہری نظروں میں آ جاؤں، مسافر چھو بھی لوں تو شہری نظروں میں آ جاؤں، ستم ڈھایا نہیں جاتا، یہاں کب بے سہاروں پر ستم ڈھایا
नहीं जाता गरीबों पर यहाँ बंधु कब तक नहीं जाते।